علی مزاج ہیں زہرا شعر ہیں زینب ماشاءاللہ علی مزاج ہیں زہرا شعر ہیں زینب میرے رسول کے گھر بن کا افتخار ہے پلے ہیں سائے میں عباس و اکبر و عابد پلے ہیں سائے میں عباس و اکبر و عابد وفا پرستوں کی پروردگار ہیں کیا بات ہے شیر ملاحظہ ہو ہے کربلا سے مسلسل فتیل کعبے کی ہے کربلا سے مسلسل فتیل کعبے کی خدا کے دین کا محکم حصار ہیں زینب شہادتوں سے سجاتی رہیں سرے مفصل حسین ہی کی طرح ذمہ دار ہیں زینب کیا بات ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد ماشاءاللہ سنیں تو عرش مولا بھی سر ترانے لگی ستم رسیلہ دلوں کی افتخار ہیں زینب علی مزاج ہیں زہرا شعر ہیں زینب سلام اللہ